अस्सलाम वालेकुम तमाम दोस्तों। आप लोगों ने न्यूज़ सुनी होगी कि नया दुबंदा आया है बोनस अफीक्तो। जिन्होंने नहीं सुनी तो मैं बता रहा हूँ अपनी वीडियो में कि नया दुबंदा आया है बोनस अफीक्तो, जो घर के किराएदार हैं वो सब ये दुबंदा कर सकते हैं लुम्बार्दिया। और इस दुबंदे का जो है मोडलो वो सेम ही है। ये नहीं है कि हर कमूने का अलग है, हर कमूने से अलग लेना पड़ेगा, नहीं, इसका मोडलो सेम ही है। और इसका जो मोडलो है वो जो है वो मेरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन पे आप क्लिक करेंगे तो नीचे आपको दो लिंक मिलेंगे। एक लिंक जिसके ऊपर लिखा होगा असिस्टेंसा दुमांदा वो मिजूरा उनिका, असिस्टेंसा दुमांदा मिजूरा उनिका, ये वाला मोडलो जो है वो किराएदार के लिए है। और एक दूसरा लिंक होगा, वो लिंक पे लिखा होगा अल्लेगातो बी, ये मोडलो जो है वो घर के मालिक के लिए होगा। एक मोडलो घर के किराएदार ने फिलअप करना है और एक मालिक ने फिलअप करना है। मालिक का जो जो मोडलो है उसके अंदर मालिक अपना खाता दंतीदा भी अटैच करेगा। ये दुमांदे के जो पैसे, अगर आपका दुमांदा एक्सेप्ट हो जाता है तो ये पैसे मालिक के अकाउंट में जाएंगे, किराएदार के अकाउंट में कोई पैसे नहीं आएंगे। यानी कि हुकूमत आपकी तरफ से ये पैसा जो है वो मालिक को दे देगी किराए के तौर पर। बस मैक्सिमम जो पैसे हैं वो 1000 यूरो हैं। अगर किसी का 500 यूरो किराया है, उसका दुमांदा एक्सेप्ट हो गया तो 1000 यूरो हुकूमत आपकी तरफ से मालिक को अदा कर देगी, आपको मेल आ जाएगी, तो आपको 2 महीने का किराया नहीं देना पड़ेगा, आपके पैसे बच जाएंगे। अब मैं आपको सिर्फ न्यूज़ नहीं, मैं आपको मोडलो किस तरह फिलअप करना है वो भी मैं आपको अपनी इस वीडियो में बताता हूँ। और मालिक का कौन सा मोडलो है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। कौन से डॉक्यूमेंट्स किराएदार ने लगाने हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ। और किन को आपने ये भेजना है दुमांदा, ये वो भी मैं लिंक आपको दे देता हूं। तो आप बड़ी आसानी से अपने मोबाइल से अपना सारा काम कर सकते हैं। इंशाल्लाह मैं अभी आपको स्क्रीन के ऊपर दिखाता हूं मोडलो कैसे फिलअप करना है किराएदार का। ये स्क्रीन पर आप देख रहे हैं कि मैं आपको मोडलो दिखा रहा हूँ। ये वाला मोडलो जो है मिजूरा उनी का, ये वाला किराएदार का मोडलो है। जो भी घर का किराएदार है जिसके नाम कॉन्ट्रैक्ट है वो यहाँ पर अपनी दातियाँ लिखेगा। यहाँ पर सोतो स्क्रिप्टो आप देख रहे हैं, यहाँ पर जो भी आपका नोमे के नियम में रेजिडेंट कमूने, आप जिस भी कमूने में लुम्बार्दी में रह रहे हैं उसका आप यहाँ पे नाम लिख दे कमूने का। यहाँ पर आपने अपना एड्रेस लिखना है विया, यहाँ पर आपने घर का नंबर जो भी 34 जो भी आपका नंबर है वो लिखिए। और यहाँ पर आपने घर का फीसो नंबर अगर है, ये ऑप्शनल है, ज़रूरी नहीं है, आप ये नंबर लिख दें। अपना मोबाइल नंबर लिखें लाजमी, मोबाइल नंबर, और ये ईमेल, अपना ईमेल एड्रेस ज़रूर लिखें क्योंकि आपके ईमेल पर ही वो आपको सारा रिस्पोस्ता बताएंगे कि आपका दुमांदा का क्या हुआ, एक्सेप्ट हुआ या नहीं हुआ या कहाँ पर है। ये पहला पेज है। अब मैं आपको दूसरा पेज दिखाता हूँ। यहाँ पर कुछ चीज़ें हैं जहाँ पर क्रॉस लगाना है आपने। ये सबसे पहला है दिएसरी चितादिनो इटालियानो। अगर आप चितादिनो इटालियानो है, अगर आपके पास इटालियन पासपोर्ट है तो यहाँ क्रॉस लगा दें। अगर आपके पास सिजोर है तो ये आप नहीं क्रॉस लगाएंगे। जिनके पास परमेसो सिजोर्नो है, जो यूरोपियन यूनियन के किसी मुल्क से नहीं है, जो एशियन है, दूसरे हैं, वो यहाँ पर क्रॉस लगाए। जिनके पास परमेसो सिजोर्नो है, जो यूरोपियन यूनियन के नहीं है, यहाँ पर क्रॉस लगा दें। और ये नीचे वाला है कि आप का घर, जिस घर का किराया आप अप्लाई करने लगे हैं वो घर 1 साल से आपके नाम है, यानी कि आप 1 साल से वहाँ पर रह रहे हैं, यहाँ पर क्रॉस लगाएं। और दिन यहाँ पर जो है आपने क्रॉस लगाना है। यहाँ पर ये लिखा हुआ है कि आप ये घर छोड़ तो नहीं रहे। अगर आप घर छोड़ रहे हैं तो यहाँ पर आप क्रॉस नहीं लगा सकते कि आपका मालिक के साथ कोई मसला है या आप घर छोड़ रहे हैं, चेंज कर रहे हैं किसी वजह से इन डेट्स के अंदर, तो आप यहाँ पर क्रॉस नहीं लगा सकते। लेकिन अगर आप नॉर्मली अपने घर में रह रहे हैं, कोई छोड़ने का प्रोग्राम नहीं है, तो यहाँ पर आप क्रॉस लगा दीजिए। उसके बाद यहाँ पर आपने क्रॉस लगाना है। यहाँ पर तब क्रॉस लगाना है कि अगर लुम्बार्दिया के अंदर आपका अपना पर्सनल कोई घर नहीं है। पूरे लुम्बार्दिया में अगर आपका पर्सनल घर है तो यहाँ पे क्रॉस नहीं लगा सकते। उसके बाद अगर आप यहाँ पर आप वो तब आपने क्रॉस लगाना है। यहाँ पर लिखा हुआ है कि आप ऑलरेडी कमूने से हर साल किराया अप्लाई करते हो। बाज़ कमूने जो हैं वो किराया अप्लाई हर साल किराया में हेल्प करते हैं और बहुत सारे कमूने नहीं भी करते हैं। और अगर आप किसी किस्म का कोई भी किराया किसी हेल्प नहीं कर रही, आपको कमूना आपका नहीं कर रहा, तो आपने यहाँ पर क्रॉस लगाना है। और अगर आप को हेल्प कर रहा है साल के अंदर, आपको ऑलरेडी दे रहा है, तो आप यहाँ पे क्रॉस नहीं लगाएंगे। यहाँ पर आपने क्रॉस लगाना है अगर आपके पास वैलिड ईजे मौजूद है। यहाँ पर आपने ईजे की फिगर लिखनी है, जो भी आपकी ईजे की फिगर होगी। अगर आपके पास ईजे नहीं है और आप अपने ईजे की कैलकुलेशन करना चाहते हैं तो यहाँ पे क्रॉस लगाएं। और ये ब्लू जो है
یہ یہاں پر آپ کلک کریں گے، یہ ایک ایڈریس ہے ویب سائٹ کا، یہاں پر اگر آپ کلک کریں گے تو وہ آپ کا ایمس کا پیج کھلے گا جہاں کے اوپر آپ ایزے کی کیلکولیشن کر سکتے ہیں۔ یہ ذرا مشکل کام ہے تو کمپلیکیٹڈ ہے، اگر آپ یہ نہیں کر سکتے تو آپ اس کے اوپر کراس لگا دیجئے۔ یہاں پر آپ کراس لگائیں گے، اس کا مطلب یہ ہے، یہاں پر یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ یہ حدی قرارے کر رہے ہیں کہ آپ کے ایزے 26,000 سے زیادہ نہیں ہوں گے۔ آپ کے پاس ایزے نہیں ہے لیکن آپ ان کو کہہ رہے ہیں کہ ہم ایزے بنوائیں گے لیکن وہ ہمارے 26,000 سے زیادہ نہیں ہوں گے، تو آپ یہاں پہ کراس لگا دیں، اور آپ جب یہ سارا دماندہ کمپلیٹ کر کے ان کو سینڈ کر دیں گے تو آپ اپنے ایزے بھی بنوائیں۔ اس کے بعد جب آپ کی ایزے بن جائیں تو آپ اپنے ایزے کی بھی ایک کاپی اسی میل ایڈریس پر سینڈ کر دیجئے جس میل ایڈریس پر آپ یہ اپنا موڈولو سینڈ کریں گے۔ اور اب آ جائیں نیچے، یہ ہیں آپ کی فیملی کی داتیاں یہاں پر آئیں گی، آپ نے یہاں پر کراس لگانا ہے، پریزنتے دوماندہ پر سے نوکلیو فیملیال سوتو اندیکاتو، یہاں پر آپ کراس لگائیں گے، اور یہاں آپ نے اپنی وائف کا نام اور یہاں پر ڈیٹ آف برتھ اور کس جگہ میں پیدا ہوئی ہیں، اور یہاں پر آپ لکھ دیں گے مولیے۔ اگر یہاں پر آپ کا فیلیو ہے، اس کا نومے کنیوم میں داتا دی ناشیتا، اور جہاں پر وہ پیدا ہوا ہے، اور یہاں پر آپ لکھ دیں گا فیلیو۔ اگر یہاں پر آپ کی بیٹی ہے، کوئی بھی بیٹی ہے، بیٹی کا نومے کنیوم میں داتا دی ناشیتا لوگو، اور یہاں پر فیلیا۔ اسی طرح نیچے جو ہے اس کا پیج ہے، آپ کے ایک بیٹا ہے، 2 ہے، 3 ہے، 4 ہے، جیسے بھی آپ یہ اس کے اوپر اور ان کا نومے کنیوم میں داتا دی ناشیتا، ٹھیک ہے۔ اب وہ سارا کمپلیٹ کر لیا، اس کے بعد یہ اب نیکسٹ پیج ہے، یہاں کے اوپر آپ نے اگر آپ کا کام ختم ہو گیا ہے پردیتا دل پوستا دی لوگورو تو آپ یہاں پر کلک کر دیں اگر آپ کا کام ختم ہو گیا ہے کسی وجہ سے۔ اور یہاں پر اگر آپ کام کر رہے ہیں لیکن پہلے 8 گھنٹے کرتے تھے، اب 6 کرتے ہیں، 4 کرتے ہیں، 2 کرتے ہیں، کم ہو گئے ہیں، تو اب یہاں پر کراس لگا دیں۔ اور اگر آپ کا کام ختم ہے تو آپ نے پہلے والے میں، ختم ہو گیا پہلے والے میں، اگر کام کم گھنٹے ہیں تو یہاں پر۔ اور یہاں اگر منکاتو رینوو دے کنتراتی، اگر کانٹریکٹ رینیو ہونے کا مسئلہ آپ کا بنا ہوا ہے، آپ کا ختم ہونے والا ہے، رینیو ہونے والا ہے، تو آپ یہاں پر کراس لگا سکتے ہیں۔ اور اگر آپ لیبرو پروفیشنالی ہیں، اگر آپ اپنا پرسنل کام کرتے ہیں، آپ کی اپنی اتیویتا ہے، تو آپ یہاں پر کام کریں گے۔ اگر آپ کسی فیکٹری میں کام نہیں، آپ ڈپینڈنٹ نہیں ہیں، کسی فیکٹری کے مزدور نہیں ہیں، اپنا ہے تو آپ یہاں پر کراس کریں گے۔ اور اگر کوئی بیمار ہے، ملاتیا گراوے ہے بہت زیادہ نیوکلیئر فیملی، تو آپ نے یہاں پر کراس ملاتیا گراوے دچیسو دی اون کمپوننٹ دا نیوکلیئر فیملی، اگر آپ کی فیملی کے اندر کوئی بہت زیادہ سیریس بیمار ہے یا وائرس کی وجہ سے بیمار ہے یا بہت زیادہ گراوے ہیں، تو آپ یہاں پر بھی کلک کر سکتے ہیں ملاتیا میں۔ یہاں پر آپ نے ہر کسی نے اپنی آپشن دیکھنی ہے کہ کون سی آپشن کس کے لیے ٹھیک ہے، وہ اسی پر کلک کرے گا۔ اور اگر ان آپشن میں سے آپ کو کوئی آپشن نہیں ہے آپ کے لیے، مثال کے طور پر بعض فیکٹریوں والے کاسے انٹیگراسیونے پہ ہیں، تو آپ یہ آلترو پہ کلک کریں اور یہاں پر آپ کاسے انٹیگراسیونے لکھ سکتے ہیں، یا کوئی اور موتیو ہے جو ان میں آپ کو میچ نہیں ہو رہی تو یہاں پہ کراس کر کے آپ وہ یہاں پر لکھ سکتے ہیں جو بھی آپ اپنے لکھنا چاہتے ہیں۔ اس کے بعد نیکسٹ آ جاتا ہے یہاں پر، یہ الیگاتو ڈاکومنٹ ہیں، کون سے ڈاکومنٹس آپ نے لگارے کرنے ہیں۔ یہ ایزے ہے، ایزے یہاں پہ کراس کر دیجئے جو آپ نے اس دماندے کے ساتھ آپ نے لگانے ہیں ایزے۔ جیسے کہ میں نے پہلے بتایا اگر ایزے نہیں ہے تو آپ یہ دماندہ سینڈ کر دیں اور ان کو دقرارے کر دیں کہ ہمارا 26,000 سے کم ہو گیا، اس کے اوپر آپ کلک کر کے، لیکن پھر آپ ایزے بنوا کے ان کو لازمی سینڈ کرنے پڑیں گے، تو آپ بعد میں ایزے بنوا لیجیے۔ دوسرا ہے کوپیا کنتراتو لوکاسیونے، یہاں پر آپ کراس کریں، اس پر بھی کراس کریں، اور یہ کوپیا کنتراتو یعنی کہ آپ کا گھر کا کرائے کا کانٹریکٹ ہے، اس کی بھی کاپی آپ نے سینڈ کرنی ہے۔ اور یہ ہے الیگاتو بی ڈکراسیونے سوستیٹویتا آتو اے نوتریتا، یہ جو ہے یہ جہاں پر آپ نے کراس لگانا ہے، یہ وہ موڈولو ہے جو میری ڈسکرپشن کے اندر، ویڈیو کے نیچے ڈسکرپشن کے اندر آپ کو وہ مل جائے گا موڈولو، جس کا نام بھی، موڈولو کا نام بھی یہی ہے الیگاتو۔ اگر آپ وہ دیکھیں گے 2 لنک ہیں، ایک کرایہ دار کا ایک مالک کا، مالک کا جو ہے وہ ہے الیگاتو بی، اس کے اوپر کراس لگائیں۔ یہ والا آپ نے اپنے مالک کو موڈولو سینڈ کرنا ہے، وہ فل اپ کرے گا۔ اور ڈاکومنٹری ریکونوشمنٹ کورس والدیتا، یہاں پر ریکیڈنتے اے دل پروپریٹاریو، یہاں پر جو گھر کا کرایہ دار ہے اس کا بھی ریزیڈنس ہے اور جو گھر کے مالک کا ہے اس کا بھی ریزیڈنس ہے، یہاں پر بھی کراس لگانا ہے۔ یہ سارے آپ کو کراس لگانے پڑیں گے اور یہ ساری چیزیں پوری کرنی ہے۔ ایزے نہیں ہے تو وہ جو آپشن بتائیے اس پہ کلک کر کے یہ آپ سینڈ کر دیجیے، بعد میں سینڈ کر سکتے ہیں۔ کاپی کنتراتو، گھر کا کرایہ اور گھر کا کانٹریکٹ کا کاپی، اور یہ مالک کا موڈولو،
اور ساتھ میں مالک کا ریزیڈنس اور آپ کا ریزیڈنس پہ کلک کرنا ہے. یہاں پہ آپ نے اپنی لوگو لکھنی ہے, یہاں پہ آپ نے داتا لکھنا ہے, اور یہاں پہ آپ نے اپنے سائن کر دینے ہیں, اور یہاں پر بھی لوگو اور داتا لکھ دیں. یہاں پہ لوگو اور داتا, بس یہاں پر آپ سائن نہیں کریں گے. یہ آپ کا مودلو کرایہ دار کا ہو گیا. یہ کرایہ دار کا مودلو ہے. اور اب میں آپ کو دکھا دیتا ہوں جلدی سے گھر کے مالک کا مودلو. یہ ہے گھر کے مالک کا مودلو. یہ دیکھیے یہ گھر کے مالک کا مودلو. یہ گھر کا مالک خود ہی فل اپ کر لے گا. اس کا صرف داتیاں ہیں, کودی فسکالے, یہ وہ سوتو نومے کنیومے, اور یہاں پر وہ اپنا کونتو کرنتے کی ڈیٹیل دے گا, کوچی ایبن دے گا, پھر مارے کرے گا. یہ مودلو ہے, یہ مالک نے کرنا ہے. اور یہ آپ اور میں آپ کو ویب سائٹ بھی اپنی ویڈیو اپنی ڈسکرپشن میں لکھ دوں گا, ویب سائٹ جہاں پر آپ نے یہ سینڈ کرنا ہے سارا کچھ, ہر چیز پوری کر کے. بہت شکریہ.